बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत। हजरत अमर बिन मैमून रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, जिस दिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर हमला किया गया उस दिन मैं वहीं मौजूद था। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो नमाज फ़जर के लिए सफ़ें दुरुस्त करवा रहे थे। मैं आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बिल्कुल करीब खड़ा था। हमारे दरमियान सिर्फ़ हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हाइल थे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो सफ़ों के दरमियान से गुजरते और फरमाते, अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लो। जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने देखा कि सफ़ें बिल्कुल सीधी हो चुकी हैं, नमाजियों के दरमियान बिल्कुल खला नहीं रहा और सब के कंधे मिले हुए हैं, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आगे बढ़े और तकबीर तहरीमा कही। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की आदत करीमा थी कि सुबह की नमाज में अक्सर सूरह यूसुफ़ और सूरह नहल में से किरात फरमाते। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पहली रकात में कुछ ज़्यादा तिलावत फरमाते ताकि बाद में आने वाले भी जमात में शामिल हो सकें। अभी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने नमाज शुरू ही की थी कि एक मजूसी गुलाम जो पहली सब में छुप कर खड़ा था, उसने मौका पाते ही एक दो धारी तेज खंजर से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर हमला कर दिया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की आवाज़ सुनाई दी कि मुझे किसी कुत्ते ने काट लिया है। वो मजूसी गुलाम हमला करने के बाद पीछे पलटा और भागते हुए 13 नमाजियों पर हमला किया, जिनमें से 7 शहीद हो गए। एक नमाजी ने आगे बढ़कर उस पर कपड़ा डाला और उसे पकड़ लिया। जब उस बदबख्त गुलाम ने देखा कि अब मैं पकड़ा जा चुका हूँ, तो अपने ही खंजर से खुदकुशी कर ली। जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर हमला हुआ तो सफ़ों में दूर दूर खड़े अक्सर नमाजी इस हमले से बेखबर थे। जब उन्होंने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की किरात ना सुनी तो सुबहान अल्लाही कहना शुरू कर दिया। हजरत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने आगे बढ़कर नमाज फ़जर पढ़ाई। अक्सर लोगों को नमाज के बाद वाक़िए का इल्म हुआ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो शदीद ज़ख्मी हो चुके थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से फ़रमाया, ए इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, मालूम करो कि मुझे किसने ज़ख्मी किया है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बाहर गए। कुछ देर बाद वापस आकर बताया, मुगीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के ग़ुलाम अबू लूलू फ़िरोज ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर हमला किया है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, वही ग़ुलाम जो लोहार था। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जवाब दिया, जी हाँ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, अल्लाह पाक उसे गारत करे, मेरी उससे कोई दुश्मनी नहीं थी, बल्कि मैंने तो उसे नेकी की दावत दी थी। मैं तो उसके साथ भलाई का ख्वाह। अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं किसी मुसलमान के हाथों ज़ख्मी नहीं हुआ। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को घर ले जाया गया। हजरत अमर बिन मैमून रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं, हम लोग भी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर की तरफ चल दिए। लोगों पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा था। गोया इससे पहले कभी ऐसी परेशानी और मुसीबत से दो चार न हुए थे। लोग आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को तसल्ली देने लगे, हुजूर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो परेशान ना हो, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के ज़ख्म जल्द ही ठीक हो जाएंगे। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को खजूर की नबीज पिलाई गई, लेकिन वो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पेट से ज़ख्मों के ज़रिए बाहर आ गई। फिर दूध पिलाया गया तो वो भी ज़ख्मों के रास्ते पेट से बाहर निकल आया। लोग समझ गए कि अब हम आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की सोहबत से ज़्यादा देर तक फैज़याब नहीं हो सकेंगे। फिर लोगों ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की तारीफ़ करना शुरू कर दी। एक नौजवान आकर कहने लगा, ऐ अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, आपको मुबारक हो कि अनकरीब अल्लाह पाक आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से पहले रहलत फरमाने वाले दीगर सहाबाए किराम से मिला देगा। ऐ अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, आपको खिलाफत का मनसब अता किया गया तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अदलो इंसाफ से काम लिया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो एक अच्छे खलीफा और लोगों के खैर ख्वाह व मोहसिन हैं।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، میں تو اس بات کو پسند کرتا تھا کہ مجھے بقدر کفایت رزق ملے، نہ کوئی میرا مخروج ہو نہ ہی میں کسی کا مخروج ہوں۔ پھر وہ نوجوان واپس جانے لگا تو اس کا تہبند ٹخنوں سے نیچے تھا اور زمین پر لگ رہا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے فرمایا، اس نوجوان کو میرے پاس بلاؤ۔ جب وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی ہی شفقت سے فرمایا، اے بھتیجے، اپنا کپڑا ٹخنوں سے اونچا کر لو، بے شک اس میں تیرے کپڑوں کی پاکیزگی اور تیرے رب کی بارگاہ میں تیرا یہ عمل تقوی اور پرہیزگاری کے زیادہ قریب ہے۔ قربان جائیے ان پاکیزہ ہستیوں کے جذبہ تبلیغ پر کہ آخری لمحات میں بھی نیکی کی دعوت دینا ترک نہ کی اور اس حالت میں بھی خلاف شرع کام برداشت نہ ہو سکا۔ اللہ پاک ان کے صدقے ہمیں بھی جذبہ تبلیغ عطا فرمائے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حساب لگا کر بتاؤ ہم پر کتنا قرض ہے۔ انہوں نے حساب لگا کر بتایا، تقریباً 86,000 درہم۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر یہ قرض میرے مال سے ادا ہو جائے تو ادا کر دینا، اور اگر میرا مال کافی نہ ہو تو بنی عدی بن کعب کے مال سے ادا کرنا، اگر پھر بھی نہ کافی ہو تو قریش سے سوال کرنا، ان کے علاوہ اور کسی سے سوال نہ کرنا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے سے فرمایا، تم ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور ان سے عرض کرو کہ عمر بن خطاب اس بات کی اجازت چاہتا ہے کہ اسے اس کے ساتھیوں کے ساتھ دفن کیا جائے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قرب میں جگہ عطا فرمائی جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رو رہی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو سلام عرض کر رہے ہیں اور اس بات کی اجازت چاہتے ہیں کہ انہیں ان کے ساتھیوں کے قرب میں دفن کیا جائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی، لیکن اب میں یہ جگہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایثار کرتی ہوں، انہیں جا کر یہ خوشخبری سنا دو۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت لے کر واپس تشریف لائے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے بٹھا دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سہارا دے کر بٹھا دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے میرے بیٹے، کیا خبر لائے ہو؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت عطا فرما دی ہے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو جائیں۔ جس چیز کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسند کیا کرتے تھے وہ آپ کو عطا کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے اس چیز سے زیادہ اور کسی چیز کی فکر نہیں تھی، مجھے میری پسندیدہ چیز عطا کر دی گئی ہے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب میری روح پرواز کر جائے تو مجھے اٹھا کر سرکار عبد قرار حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر لے جانا، پھر بارگاہ نبوت میں سلام عرض کرنا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے عرض کرنا، عمر بن خطاب اپنے دوستوں کے ساتھ آرام کی اجازت چاہتا ہے، اگر وہ اجازت دے دیں تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اور اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا دینا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح خالق حقیقی سے جا ملی تو ہم لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی شریف میں لے گئے اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرہ مبارکہ سے باہر کھڑے ہو کر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام عرض کیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجرہ مبارکہ میں دفن کرنے کی اجازت طلب کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اجازت
عطا فرما دی۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلووں میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ وہ عمر جس کے آدا پہ سیدہ سکر، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام۔ صدق اللہ العظیم۔ دوستوں، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کریں۔